वबरकातुह। अस्अदल्लाहु अय्यामकुम सईदा, कुल्लु आमिन व अंतुम बिखैर, ईदुकुम मुबारक। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अला मा हदाना वलहु शुक्रो अला मा औलाना, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि अला मा रज़क़ना मिन बहीमतिल अनआम, वल्हम्दुलिल्लाहि अला मा अबलाना। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सुब्हानल्लाहिल्लज़ी इब्तलल बराया बिअनवाइल बलाया। बिरादरान ईमानी, 1443 हिजरी के यौम ईद उज़ ज़ुहा का पहला खुतबा शुरू कर रहा हूँ। सबसे पहले तो मैं हम्द बारी ताला करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, और फिर मैं उन हस्तियों पर दुरूद व सलाम भेजता हूँ। अस्सलातु वस्सलामु अला खैरिल अनाम अहमदिनिल मुज्तबा मुहम्मदिनिल मुस्तफ़ा व आलिहिल हुदात। उसके बाद मैं ये अर्ज़ करूँगा, जो खुतबा ईद उज़ ज़ुहा में हुजूर से मंसूब खुतबा है। हुजूर ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी इब्तलल बराया बेअनवाइल बलाया। उसकी ज़ात का शुक्रिया जिसने अपनी मखलूक को मुख्तलिफ इम्तिहानों के पर्चों में मुब्तला किया। हर एक का पर्चा, हर एक का टेस्ट, हर एक का एग्ज़ाम उसकी क्वालिफ़िकेशन और सलाहियत के मुताबिक होता है। वरना हर शख्स को कहा जाता कि अपने बड़े बेटे को ज़िबा कर दे, सिर्फ इब्राहीम को कहा गया अलैहिस्सलाम, ले अल्लाह युबतलल जज़ा वले तुहसिनल अताया फबअसर रसुल व नसबा हुदात खैर सुबुल। उसकी ज़ात ने रसूलों को भेजा ताकि इन इम्तिहानों का कुरिकुलम, इन टेस्ट का निसाब, सिलेबस लोगों को बताते रहें और बताएं वो रसूल कि किस तरह इम्तिहानों में कामयाब होना है। व नसबा हुदाता खैर सुबुल ज़ईफ़तल हालात क़वियतन फ़ी अज़ाइमिन नियात वलौ शाअ लजअलहुम उली क़ुव्वतिन शदीदतिन। अल्लाह चाहता तो इंसान को बहुत शदीद क़ुव्वत वाला बना देता, मगर उसने खुलिक़ल इंसानु ज़ईफ़ा, इंसान को ज़ईफ़ बनाया। जो इरशाद के लिए, हिदायत के लिए अम्बिया आइम्मा आए, उनके इरादे मुस्तहकम थे, वैसे बाई नेचर या फिज़िकली वो भी ज़ाहिर है कि सर्दी गर्मी का एहसास रखते थे, भूख प्यास का एहसास भी रखते थे। फ़ज़ल्लतिल आनाक लहुम खाज़ीन। अल्लाह चाहता तो रसूलों और इमामों के सामने अपनी कुदरत से, अपनी सल्तनत से, अपनी ताकत से लोगों की गर्दनें झुका देता, मगर उसने ऑप्शन दिया सबको कि मजबूर आबिद न बने, मुख्तार आबिद बने। फरिश्तों में और हम में यही फ़र्क है। व
हफ़ज़त लहुम अजनिहतुल मुस्तकबिरीन। अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। अल्लाहु अकबर। अला मा जअला अज़मतल इख्तियार इख्तिबार वल बला सबबन लिमज़ीदिल मसूबत वल जज़ा। ये जो टेस्ट होता है, हुजूर फरमाते हैं, ये टेस्ट इसलिए होता है कि बंदे का दर्जा बढ़े। इम्तिहान देखिए ना, आप कभी प्राइमरी का इम्तिहान दिया, वो एक हमारे यहाँ वो वजीफ़े का इम्तिहान होता था, आपको याद होगा। सेलेक्टिव लोग 5वीं जमात में, फिर 8वीं का वजीफ़े का होता था, फिर 10वीं का, फिर कायद आज़म का था, आपको याद होगा कायद आज़म का स्कॉलरशिप मिलता था। तो जैसे जैसे बंदा इर्तिक़ा करता जाता है, कच्ची पहली से लेकर फिर MA तक, फिर डॉक्टरेट तक, या डॉक्टर है वो कभी कंपाउंडर होता है फिर डॉक्टर बन जाता है, कभी मुंशी होता है फिर वो वकील बन जाता है, फिर वकील होता है वो जज बन जाता है, फिर वो छोटा जज होता है, बड़ा जज। जैसे दुनिया में इम्तिहानों, टेस्टों और एक्सपीरियंस की वजह से इंसान का दर्जा बढ़ता है, अल्लाह जो उखरवी इम्तिहान भी लेता है वो दर्जात को बढ़ाने के लिए लेता। यानी एक बंदा अगर बीमार है तो उसका दर्जा क़यामत में बढ़ रहा है, उसको अज़मत मिल रही है। अगर किसी को ना सज़ा कहा जा रहा है, वो मजबूर हो गया है, परेशान हाल है, तो उसके दर्जात बढ़ रहे हैं। ये हुजूर फरमा रहे हैं। बे अजमाहिम बे अहजारिम व जुदरान ला तज़ुर्र वला तनफ़अ वला तुबसिर वला तुस्मअ इब्तिलाअन अज़ीमन व इम्तिहानन शदीदन वलौ अरादल्लाहु सुब्हानहु अन यज़अ बैतहुल हराम वल मशाइरिल अज़ाम बैन जन्नातिन व अनहार सहलिन व करार लकाना कद सअरक़द वल जज़ा अला हसब ज़अफ़िल बला। फरमा रहे हैं अगर अल्लाह चाहता तो ये जो खाना काबा है इसको जन्नतों में बना देता, मगर अल्लाह ने चाहा कि बंदे जन्नती बने, इसलिए उसने ज़मीन पे नाजिल किया। बंदों के जन्नती बनाने के लिए उसने हुदल लिल आलमीन, ये मुबारकन भी है, हुदल लिल आलमीन भी है ये जो बैत है। वजालहु मसाबतन लिन्नास काफ़तन व मामनन लिल आकिफ़ीना वल आबिदीन। जो इसमें जाते हैं, इतिकाफ़ करते हैं, ठहरते हैं, तवाफ़ करते हैं, उनके लिए इबादत का स्टैंडर्ड मिलता है, तवाफ़ करने वालों का स्टेटस मिल जाता है, मोतकिफ़ीन का स्टेटस मिल जाता है। एअमलू इबादल्लाह, अल्लाह के बंदो अमल करो। अमल से ज़िंदगी बनती है, ये जन्नत भी जहन्नम भी। ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी। ये तो हम बचपन से पढ़ते आए हैं, मगर भूल जाते हैं हम ज़रा। हमारे लखनऊ वाले कहते हैं भुलक्कड़, हम भुलक्कड़ वाक़े हुए हैं, हम जल्दी भूल जाते हैं बात को। देखे ना, माँ बाप ने कितने एहसानात किए होते हैं हमारे ऊपर, हम कैसे भूल जाते हैं। माँ बाप कब्रों में चले गए, हम फातिहा पढ़ने नहीं जाते, कब्रिस्तान के करीब नहीं जाते। भाई भाई पर एहसान करता है, याद ही नहीं रहता। तो ये हम क्योंकि निस्यान के मारे हुए हैं, भूल चूक के, लिहाजा हमें याद नहीं रहता। फ़ी मिस्ल हाज़ल यौम अल अज़ीम इब्तलल्लाहु इब्राहीम अल खलीला बिज़िब्ह वलदिही इस्माईल। हुजूर ने खुतबा देते हुए ये फरमाया कि आज का दिन वो अजीम दिन है जिस दिन अल्लाह ने इब्राहीम का टेस्ट लिया अलैहिस्सलाम, खलील का, अपने बेटे इस्माईल को ज़बह करने, ज़बह हुए नहीं हैं मगर वो ज़बीहुल्लाह है। पता चला कि जो टेस्ट होता है अगर उसकी नीयत में भी बारगाह एज़दी में कोई पास हो जाए तो अमली तौर पे पर्चा हल न भी करे तो स्टेटस मिल जाता है। जैसे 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 हम नहीं कहते बे अबी अंतुम व उम्मी, हम फिदा हैं, मेरे माँ बाप आप पर फिदा। फिदा हुए तो नहीं है, इमाम हुसैन पे फिदा तो नहीं हुए, वो तो तबीई मौत चले गए हैं।
اور ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ماں باپ آپ پر فدا ہوں. تو یہ وہی اسٹیٹس ہے جو خلیل کو ملا ہے. جس طرح وہ ذبیح اللہ بن گئے بغیر ذبح ہوئے، ہمارے ماں باپ بغیر فدا ہوئے بھی فدا ہو گئے. یہ اسٹیٹس ہے امتحان میں. فَرَأَى الخلیل علیہ السلام فی المنام، خلیل نے دیکھا خواب میں، وَهُوَ بَيْنَ رُكْنِ وَالْمَقَامِ، کہ وہ رکن و مقام کے درمیان ہے، رکن یمانی اور مقام ابراہیم جو بعد میں بنا اس کے درمیان ہے. اَنَّهُ لِوَلَدِهِ، وہ اپنے بیٹے کو ذابح ذبح کر رہے ہیں، وہ ذبح کر رہے ہیں اپنے بیٹے کو، وَلِدَمِهِ صَافِحٌ، اور بیٹے کا خون بہا رہے ہیں. فانتبہ علیہ السلام مر رقدتہ مرحوباً ومن منامہ مرعوبا، سرکار خلیل گھبرا کے اٹھے، نیند سے بیدار ہوئے. آپ نے بھی دیکھا ہوگا جب کوئی ڈراؤنا خواب آ جائے تو انسان گھبرا کے اٹھتا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا. ابھی یہ چند دن پہلے بھی تجربہ ہوا ہے. ایک صاحب آئے تھے، انہوں نے کہا کہ میں نے جب سے امریکہ آیا ہوں آج تک تو نماز نہیں پڑھی، تو آپ کے پاس آیا ہوں کہ آپ میری مشکل حل کر دیں. میں نے کہا انشاءاللہ حل ہو جائے گی. رات کو 12-1 بجے خواب آئے گا. وہ تو اتنے ڈرے کہ ساری رات کالے ہی کرتے رہے. تو ظاہر ہے جب آپ بالکل نماز نہیں پڑھیں گے تو پھر ایسا ہی خواب آئے گا نا. وہ جو خواب آیا ان کو، نبی ہوتے ہوئے، جلیل القدر ہوتے ہوئے، اولی العزم ہوتے ہوئے، صاحب شریعت ہوتے ہوئے، خلیل خدا ہوتے ہوئے گھبرا گئے. حضرت خلیل منا گھبرا گئے. یہ خلیل کربلا ہے کہ جو ساری لاشیں اٹھا کے بھی نہیں گھبرائے. یہ فخر خلیل ہے. جی ہاں، وہ گھبرا گئے. مرحوباً، مرحوب کہتے ہیں گھبرا جانا، و مرعوباً، روب طاری ہو گیا، ان پر روب طاری ہو گیا. وقال لابنہ یا خیر البنین، میری نیک اولاد، یا سلالۃ النبیین، اے انبیاء کی اولاد، انبیاء کے جد، انی ارا فی المنام، میں نے خواب میں دیکھا ہے، عیاناً انی اذبحک، کہ یقیناً میں آپ کو ذبح کر رہا ہوں، قرباناً فانظر ماذا تری، اپنی رائے بتلائیے. قرآن میں بھی اس کا ذکر ہے. یا سید الورا، اے کائنات کے سردار، آپ رائے بتلائیں. یعنی حضرت اسماعیل کو کائنات کا سردار کہہ رہے ہیں، باپ کہہ رہے ہیں. آپ فقال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، بابا جو حکم ملا ہے کر گزریے، انشاءاللہ آپ مجھے صابرین میں سے پائیں گے. اور صابرین میں سے پایا، صابرین میں سے ہوئے. حالانکہ موسیٰ اولی العزم ہیں، انہوں نے بھی کہا تھا خضر سے کہ مجھے لے چلے، ستجدنی انشاءاللہ صابرہ، اللہ چاہے گا تو مجھے آپ صابر پائیں گے. وہاں صابر نہیں پایا. انک لن تستطیع معی صبرا، میں نے نہیں کہا تھا کہ آپ صبر نہیں کر پائیں گے. 3 جگہ 3 ایونٹ ہوئے، 3 واقعات ہوئے سڈنلی، اور تینوں میں وہ گھبرا گئے، صبر نہ کیا. تو وہاں صبر نہیں پایا، یہاں صبر پایا. اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ موسیٰ نے ڈائریکٹ کہا تھا کہ خضر مجھے لے چلو، صابر پاؤ گے. اور اسماعیل علیہ السلام نے ڈائریکٹ نہیں کہا، انہوں نے کہا مجھے صابرین میں سے پائیں گے. محمد و آل محمد کا ذکر کیا ہے اس لیے. اچھا، یہ چیز میں نے تو خیر بچپن سے سنی ہے. یہ چیز بچپن سے، ایک انڈیا کے ہمارے بہت بڑے علامہ تھے، انہوں نے پڑھا تھا کہ جب حسین ابن علی اپنے نانا کی پشت پر سوار ہوئے اور پھر اتر گئے تو حضور نے کہا بالکل وہی جملہ کہ میرے دین پر برا وقت آنے والا ہے تو قربانی دو گے؟ کہا افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الشاکرین. نانا اللہ سے وعدہ کر دیں مجھے اللہ چاہے گا تو آپ شاکرین میں سے پائیں گے. ذبیح اللہ اسماعیل علیہ السلام موت کو مصیبت سمجھ کے صبر کر رہے ہیں، حسین موت کو، شہادت کو نعمت سمجھ کے شکر کر رہے ہیں. کیا مقام ہے امام حسین کا. افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین. فاذا، پھر دیکھا
کہ وقار کے ساتھ، عزت کے ساتھ خلیل و ابراہیم دونوں فرض ادا کرنے میں کامیاب ہو گئے، اور اللہ کی ذات نے فرمایا قد صدقتر رویا یا ابراہیم قد صدقتر رویا، اے ابراہیم آپ نے تو اس خواب کو سچ کر دکھایا۔ یہ جو عید ہے یہ عشرے کے بعد آتی ہے، محرم میں بھی عاشورہ 10 دنوں کے بعد آتا ہے، یہ 2 عشرے مشہور ہیں، جیسا سورۃ الفجر میں بسم اللہ الرحمن الرحیم والفجر ولیال عشر والشفع والوتر، یہ یاد رکھ لیجئے اللہ 10 راتوں کی قسم کھا رہا ہے، یہ 10 راتیں ذی الحج کی بھی ہیں، 10 راتیں محرم کی بھی ہیں، اس لیے کہ منا نام ہے خواب کا، کربلا نام ہے تعبیر کا، منا نام ہے تھیوری کا، کربلا نام ہے پریکٹیکل کا۔ منا میں قربانی ڈیلے ہو گئی اور دمبا آ کر ذبح ہو گیا، وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، اگر دمبے کو عظیم کہیں تو یہ نبی کی توہین ہے کہ دمبا عظیم ہے اور اسماعیل غیر عظیم ہے، تو ایک ایسی قربانی چاہیے کہ جو اسماعیل سے عظیم ہو، وہ امام حسین کی قربانی۔ وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، منا والوں کا بھی جلوس ہے، یہ جو طواف ہے جلوس ہے نا، منا والوں کا بھی صفا و مروہ میں جلوس ہے، عرفات و مزدلفہ و منا میں بھی جلوس ہے، اور کربلا والوں کا بھی جلوس ہے، منا والوں کا بھی احرام ہے سفید، کربلا والوں کا بھی احرام ہے سیاہ۔ یہ جو عید ہے اس میں خوشی منائی جاتی ہے، اور وہ جو عشرہ ہے اس میں غمی منائی جاتی ہے، جس میں ذبیح اللہ بچ گئے خوشی ہوگی، جس میں ذبح عظیم شہید ہو گئے اس میں غمی ہوگی۔ اس میں تو خوشی ہوگی اس لیے کہ بیٹا بچ گیا ہے، وہاں سارا کنبہ ذبح ہو گیا ہے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں وہاں جب حج پہ ہم جاتے ہیں، اللہ لے جائے سب کو اگلے سال حج پہ انشاءاللہ، وہاں جھنڈے ہوتے ہیں قافلوں کے، جس ملک سے آتے ہیں نا جھنڈے ہوتے ہیں، خاص طور پہ جب مینا میں آپ جا رہے ہوتے ہیں رمی جمرات کے لیے، تاکہ اگر کوئی بھول جائے تو جھنڈے کو دیکھ کے اپنے کارواں کے ساتھ مل جائے۔ یہ جو سرکار غازی کا جھنڈا ہے نا، یہ بھی ہم اسی لیے اٹھاتے ہیں کہ اگر کوئی کربلا سے بھٹک گیا ہو تو غازی کا علم دیکھ کے قافلے میں مل جائے۔ وہاں پر بھی شب بیداری ہے، دیکھ لیجیے آپ، ہے نا شب بیداری، یہاں پر بھی شب بیداریاں ہیں۔ یہ جو شب بیداریاں ہوتی ہیں یہ بالکل وہ مزدلفہ والی شب بیداریاں ہی ہوتی ہیں۔ وہاں پر بھی نماز ہم اکٹھی پڑھتے ہیں جب احرام میں ہوتے ہیں، تو ہم بھی نماز اسی لیے اکٹھی پڑھتے ہیں شیعہ، کیونکہ ہم کربلا کے پرماننٹ احرام میں ہیں۔ جیسے احرام کھل جاتا ہے تو پھر نمازیں الگ الگ پڑھی جاتی ہیں، جب امام زمانہ آ جائیں گے ہمارا احرام اذا کھل جائے گا، ہم بھی پھر الگ الگ نماز بھی پڑھیں گے، الگ الگ اذان بھی کہیں گے۔ یہ جو جب تک امام نہیں آ رہے ہم اذا کے احرام کے اندر ہیں، یہ جو سیاہ احرام ہے۔ اللہ تعالی ہم سب سے عید الضحیٰ کی نماز کو بھی، اس خطبے کی سماعت و نظارت کو بھی، اور دیگر جتنے بھی ہم نے قربانیاں وغیرہ یہاں یا اپنے ملکوں میں کی ہیں، شرف قبولیت عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم وبہ نستعین وہو خیر ناصر و معین۔ الحمد لأہلہ والصلاة علی اہلہا، اما بعد توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا۔ برادران ایمانی عموماً جو دوسرا خطبہ ہوتا ہے اس میں کرنٹ ایشوز، توبہ کی دعوت، باقی ماندہ زندگی میں اچھے انداز میں رہنے کے عزم مصمم کے لیے ہوتا ہے۔ یہاں میں چند ریمائنڈرز ہیں جلدی جو آپ کی خدمات عالیہ میں پیش کروں گا۔ پہلا ریمائنڈر تو یہ ہے
کہ نماز عید الضحیٰ کب ملی ہے نا، کب ملی ہے نماز عید الضحیٰ سنت ہے، جیسے میں نے ابتدا میں بھی عرض کیا ہے۔ ماشاءاللہ عید الفطر میں، عید الضحیٰ میں دیکھیے ہال کے باہر بھی پورا مجمع ہی مجمع ہے ماشاءاللہ۔ تو میرے بھائیو تھوڑا سا یہ بھی ذہن میں رکھ لو کہ سنت نماز میں تو سارے آ رہے ہو اور واجب نماز میں کوئی بھی نہیں آ رہا، ایک دو آ رہے ہیں، 3 لوگ آ رہے ہیں، تو واجب نمازوں کی جماعت میں بھی آئیں۔ ہم پرماننٹ اور فل ٹائم مسلمان ہیں، ہم پارٹ ٹائم مسلمان نہیں ہیں۔ جیسے کچھ لوگ ہوتے ہیں محرم کے شیعہ ہوتے ہیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں رمضان کے مسلمان ہوتے ہیں، کچھ لوگ عید کے مسلمان ہیں۔ تو پہلا ریمائنڈر یہ ہے کہ 365 دن کے مسلمان بنیے، 365 دن کے شیعہ بنیے، تاکہ پوری نمازیں بھی پڑھی جائیں، جمعہ میں بھی حاضری دی جائے۔ دوسرا ریمائنڈر یہ قربانی کی عید ہے، ایثار کی، ایثار ہے، یہ سیکریفائس ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ یہ جو لا ینال لحومها ولا دماؤها، اللہ کو نہیں پہنچتا، نہ خون پہنچتا ہے، ٹھیک ہے، نہ خون پہنچتا ہے اور نہ ہی گوشت پہنچتا ہے، پھر کیا پہنچتا ہے؟ تقوی پہنچتا ہے۔ اللہ کو یہ گوشت نہیں پہنچتا، اگر تقوی نہیں تو یہ گوشت یہیں رہ جائے گا، تقوی پہنچتا ہے۔ تو دوسرا ریمائنڈر یہ ہے کہ قربانی میں تقوی کی نیت کریں، تبھی اپنا حصہ بھی ہے، رشتہ داروں کا حصہ بھی ہے، غریبوں کا حصہ بھی ہے۔ اگین ایسے نہ ہو کہ قربانی میں تو غریبوں کا حصہ دیں، ویسے نہ خمس دیں، نہ زکوٰۃ دیں، نہ چیریٹی دیں، ہمسایہ بھوکا ہو، بہن بھوکی ہو، ماں محتاج ہو، باپ بیچارہ محتاج ہو گیا ہو، اور بیٹے یہاں لگژری گاڑیوں میں پھر رہے ہوں، بڑی کوٹھیوں میں محلوں میں رہ رہے ہوں، اور ماں باپ کے پاس نان شبینہ بھی میسر نہ ہو، ایسے نہیں ہونا چاہیے۔ یہ دوسرا ریمائنڈر ہے۔ تیسرا ریمائنڈر، قربانی صرف یہ جانور کی نہیں ہوتی، قربانی زندگی میں، قربانی نام ہی قربانیوں کا ہے۔ دیکھیے ماں باپ سردی گرمی میں قربانی دیتے ہیں، اولاد کو پالتے ہیں، اولاد کو جب وہ پال رہے ہوتے ہیں، ایک بچہ میرے پاس آیا تھا کسی اور اسٹیٹ میں جب میں ہوتا تھا، تو اس نے کہا کہ میری ماں اور میرے باپ کھانستے بہت ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ آپ مہربانی کر کے پیسے مجھ سے لے لیں، کہیں ان کی رہائش کا بندوبست کرا دیں۔ تو میرے پاس اتفاق سے گھر تھا، امام بارگاہ والوں کا بھلا، انہوں نے مجھے بڑا گھر دیا ہوا تھا۔ میں نے ان کو کہا، میں نے کہا بھئی یہ ماں باپ آپ کے میرے گھر میں رہیں گے انشاءاللہ، کوئی کرایہ بھی نہیں لوں گا، کھانا بھی ہم ان کو کھلائیں گے، ہم ان کی خدمت بھی کریں گے۔ تو میں نے ان سے صرف ایک بات کہی بیٹے سے، میں نے کہا بیٹا کاش کہ تمہاری وہ مووی بناتی تمہاری ماں اور تمہارا باپ، جو بچپن میں تمہاری انہوں نے خدمت کی ہے، حالانکہ اس وقت یہ تمہاری زندگی کی تمنا کر رہے تھے، اور آج تم ان کی موت کے انتظار میں ہو، اور پھر بھی تم حل جزاء الاحسان الا الاحسان نہیں کر رہے ہو۔ چوتھا ریمائنڈر یہ ہے کہ قربانی اپنے ایگو کی دیں، انا کی قربانی دیں، بری عادتوں کی قربانی دیں، جھوٹ نہ بولنے کی قربانی دیں، غیبت نہ کرنے کی قربانی دیں، گالیاں نہ دینے کی قربانی دیں، ظلم نہ کرنے کی قربانی دیں۔ قربانی صرف یہی نہیں ہے کہ گوشت کھلا دیا اور بس سال پورا گناہ بخشے گئے، ایسے نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ عید الاضحیٰ میں جو قربانی کرتا ہے، حتیٰ کہ حکم بھی ہے بے شک قرضہ لے کے بھی قربانی کریں تو قرضہ اللہ ادا کرتا ہے، اندازہ لگائیں۔ جی ہاں، صرف اس لیے رکھا گیا کہ قربانی میں یقیناً اجر ہے، ثواب ہے، البتہ اس پہ محدود نہ رہیں۔ صرف جیسے ہمارے ایک شاہ صاحب تھے، ذاکر ریاض شاہ صاحب، وہ فرمایا کرتے تھے کچھ ہمارے مومن نیازی مومن ہوتے ہیں۔ تو میں نے کہا نیازی مومن کون ہے؟ کہ وہ نیاز کے لیے آتے ہیں، مجلس کے لیے نہیں آتے۔ تو آپ قربانی مومن نہ بنیں کہ صرف قربانی والے ہیں کہ بس گوشت کھا لیا، بلکہ زندگی میں قربانی دینی ہے۔ قربانی دیں گے تو انشاءاللہ اس امتحان میں کامیاب ہوں گے جس کا ذکر پہلے خطبے میں آ چکا۔ ماشاءاللہ المہدی سینٹر ڈبل ہو چکا اللہ کے فضل و کرم سے فروری سے۔ اب آپ کی مدد کی ضرورت ہے تاکہ اس کو پے آف کریں۔ پہلے یہ سینٹر بھی آپ ہی نے پے آف کیا تھا،
इंशाल्लाह पे ऑफ करें, ताकि फिर इसको खोलेंगे। जब तक पे ऑफ नहीं होगा इसको हम नहीं खोलेंगे, रिकंस्ट्रक्ट करेंगे इंशाल्लाह, टॉप का बनाएंगे बेहतरीन, मगर पहले हम इसको पे ऑफ करेंगे। आपसे दरख्वास्त है इस सिलसिले में मदद फरमाइए। डे टू डे एक्सपेंसेस के लिए भी जो $100 की मेंबरशिप है वो मेहरबानी फरमाएं, वो आप लें। खलीफा साहब भी मौजूद हैं, हाजी सलामत भी मौजूद हैं, दीगर इंतज़ामिया वाले हाजी नज़ीर भी बैठे हैं, आप इनको दें ताकि इंशाअल्लाह डे टू डे एक्सपेंसेस भी चलते रहे। माशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से 21वां साल लग गया है अल महदी सेंटर को। हज़ारों मजालिस हुई, हज़ारों जश्न हुए, सैकड़ों निकाह पढ़े गए, सैकड़ों जनाजे पढ़े गए, अल्हम्दुलिल्लाह सैकड़ों संडे स्कूल हुए, सैकड़ों बच्चों ने यहाँ कुरान ख़त्म किया, हज़ारों मोमिनीन ने यहाँ से इस्तिफ़ादा किया अल्लाह के फजल व करम से। ये बेहतरीन सेंटर है। आज फजर की नमाज में भी दरवाज़ा खुला हो तो अहले सुन्नत भी आ जाते हैं, हमारे साथ जमात में एक सुन्नी भाई भी शरीक हुए हैं। हमारा ये सेंटर अल्हम्दुलिल्लाह तमाम मुसलमानों के लिए है, कोई भी मुसलमान यहाँ आए किसी भी नमाज के अंदर उनको आने की इजाज़त है। अल्हम्दुलिल्लाह हम फ़िरक़ावारियत के भी ख़िलाफ़ हैं, हम अपने सुन्नी भाइयों का भी एहतराम करते हैं, शिया भाई बहनों का भी एहतराम करते हैं। इस सेंटर ने लिटिल पाकिस्तान में जो इज़्ज़त कमाई है और जो शियत का नाम बुलंद हुआ है, अल्लाह जानता है सदियों तक ये बात इंशाअल्लाह बाकी रहेगी। आपने भी बड़ा मेरा साथ दिया है, मैं आपका बड़ा शुक्रगुज़ार हूँ। दोनों बिल्डिंग्स ये भी और माशाअल्लाह परसों अल कुरान सेंटर की 2 बिल्डिंग्स भी हमने ख़रीद ली हैं अल्लाह के फजल करम से। ये चारों बिल्डिंग्स अल महदी फाउंडेशन के ट्रस्ट के नाम हैं, ये मेरे नाम नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। पहला क्योंकि कर्ज नहीं मिला था, फाउंडेशन छोटी थी उस वक्त, क्रेडिट नहीं था, अब फाउंडेशन बड़ी हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। ये चारों की चारों बिल्डिंग्स की डीड्स मौजूद हैं, वो सारी डीड्स पे अल महदी फाउंडेशन इंक लिखा हुआ है। ना इन चारों बिल्डिंग से मेरा कोई ताल्लुक़ है, न मेरे ख़ानदान का कोई ताल्लुक़ है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं चाहता हूँ कि ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहे, दीनदारी के साथ जैसे आपने पहले ताउन फरमाया है उसी तरह आप ताउन फरमाते रहें। अल्लाह आपको अजर व जज़ा मरहमत फरमाए। मैं एंड में दुआ करता हूँ अल्लाह करीम आज की इस बड़ी ईद के सदक़े में जो तोहफ़ा हमें दे वो हमारे गुनाहों की मग़फ़िरत का सर्टिफिकेट। अल्लाह ताला नाम बनाम किसी का इनाम नहीं लूँगा, सारे बीमारों को अल्लाह शिफा अता फरमाए। जितने भी मुजर्रद हैं अल्लाह ताला उनकी शादी का एहतमाम करे, जितने भी बे औलाद हैं उनको अल्लाह औलाद सालिह अता करे, जिनके यहाँ औलाद नरीना नहीं उनको अल्लाह औलाद नरीना अता फरमाए। जितने भी मोमिनीन हैं कुर्ब जवार में रहते हैं अल्लाह सबको 5 वक्त की जमातों में शिरकत की तौफीक दे, जुमा और जमात में शिरकत की तौफीक दे, महाफिल व मजालिस में शिरकत की तौफीक दे, दुरूस व अबहास में शिरकत की तौफीक खैर नसीब फरमाए। अल्लाह मोमिनीन मोमिनात को अजर व जज़ा भी दे और इनको तौफीक खैर भी दे कि दामे दिरहमे सुखने कदमे इस सेंटर की मुआवनत फरमाए। अल्लाह ताला आप सबको हम सबको अगले साल हज नसीब फरमाए, इस साल और अगले साल ज़ियारत नसीब फरमाए इंशाअल्लाह। बाकी मानदा ज़िंदगियों में आसानियाँ पैदा फरमाए, कोरोना वायरस समेत हर दुख तकलीफ़ रंजो अलम से अल्लाह महफूज व मसून व मामून फरमाए, बेबरकती से बचाए, रिज़्क़ वसी दे, उम्र दराज दे, सेहत दे और कमीने लोगों से गिना अता करे, तमंगरी अता फरमाए, किसी कमीने का हमें मोहताज न फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको गालियाँ देने वाली जो गैंग है, गैंगस्टर हैं, सुकड़ के 2 बंदों तक रह गए हैं, बाकी तो सब चले गए, 2 रह गए हैं गालियों वाले। अल्लाह इन 2 को भी गालियों, इनकी 2 की गालियों से भी हमें निजात दे और इन 2 को भी ज़बानों पर अल्लाह पहरे लगाए और अल्लाह ताला इंशाअल्लाह दुआएं देने वालों को तरक्कियाँ अता फरमाए। जो झूठे इल्ज़ामात लगाते हैं, जो अल महदी सेंटर के ख़िलाफ़ या मेरे ख़िलाफ़ जो झूठे इल्ज़ामात लगाते हैं, अल्लाह ताला उनसे समझे और अल्लाह मज़ीद तौफ़ीक दे हमें दीन की खिदमत करने की। अल्लाह ताला हम सब के लिए बाकी मांदा ज़िंदगियों में आसानियाँ पैदा फरमाए, इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील हो, हम सबको अल्लाह आपके आवान व अंसार में शुमार फरमाए। अस्सलातो वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम सय्यदना व मौलाना अबिल क़ासिम मुहम्मद व अला इमामिल मुस्लिमीन व क़ाइदिल गुर्रिल मुहज्जलीन अली इब्न अबी तालिब
وعلى سيدة نساء العالمين وبذات رسول خاتم النبيين فاطمة بنت محمد والحسن والحسين سيد الشباب أهل الجنة وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى محمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الحجة القائم المهدي اللهم عجل لنا فرجه وسهل لنا مخرجه واكحل ناظرنا بنظرة منا إليه واجعلنا من المستشهدين بين يديه إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اللهم صل على محمد و آل محمد. جیسے ابتدا میں عرض کیا ہے